स्वागत है आपका बी न्यूज नेशन में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख। जामिया मस्जिद इमाम का लोगों के नाम संदेश। बीजापुर की तारीखी जामिया मस्जिद में आज जुम्मा के मौके पर शहर के हालात, जिसमें आए दिन कत्ल, जुआ, शराब और सूद की जैसी लानतों और बुराइयों में फंसकर एक दूसरे का कत्ल कर रही इंसानियत पर अफसोस जताते हुए जामिया मस्जिद के इमाम यूसुफ मौलाना ने बीजापुर के तमाम जिम्मेदार और सियासी रहनुमाओं से अपील करते हुए कहा कि तमाम अंदरूनी मसाइल को छोड़कर लोगों को इत्तेहाद पर जोर देने की बात कही। मौलाना ने बी न्यूज़ नेशन में आपका स्वागत है। मैं इलियास बड़ेघर। आज शहर भर में छोटी छोटी बातों पर नौजवान कत्ल गारत करके एक दूसरे का खून बहा रहे हैं। इसी ताल्लुक़ से और इसी मौजू पर हमारे जामिया मस्जिद के हाफिज़ साहब अपने ख़यालात को पेश करेंगे। अल्लाह व बरकातहू। आज जुमे के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह कई चीज़ों पर गुफ्तगू हुई है, ख़ास तौर से मुसलमानों के माशरे के एतबार से, जिसमें इख्तिसारन ये है कि जब मुसलमानों का माशरा गाफिल हो जाता है, अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम पर नहीं चलता, तो उसके साथ साथ बहुत सारी ख़राबियाँ पैदा हो जाती हैं। जैसे ख़राबियों में से जिन चीज़ों को अल्लाह ने सरे से मना किया है, अल्लाह के नबी ने सरे से मना किया है, वो सारे चीज़ों को हम आदत बना लेते हैं। जैसे कि शराब है, शराब आज कई नौजवान पी रहे हैं और उसका एहसास भी हमें नहीं है, और जिसकी वजह से बहुत सारे मसाइल घरों में खड़े हुए हैं, और तलाक़ है, ये खुला हो रहे हैं, और लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, माँ बाप का अदब ख़त्म हो रहा है। ये सारे चीज़ें शराब के पीछे हो रहे हैं। और उसके अलावा भी जुआ है, और जुए की वजह से भी एक इंसान बहुत जल्दी अमीर बनना सोचता है। पता नहीं उसके अंदर थोड़ी बहुत हिर्स और लालच की वजह से ये गलत काम कर बैठता है, जिसकी वजह से उसके पीछे भी लड़ाई, फितने, फसाद, झगड़े होते हैं। और यहाँ तक कि सूदी कारोबार है, और हफ्ते का सूद चलता है, कभी दिनों का चलता है, महीनों का चलता है, और मटका वगैरह चलता है। इन सारे चीज़ों की वजह से आज माशरे के अंदर लड़ाई झगड़े, गाली गलौज, ग्रुप बंदी और यहाँ तक कि मर्डर के वाक़यात आए दिन हो रहे हैं। उसी मौजू पर आज जुमे में तफसीली गुफ्तगू हुई है, और कुरान मजीद के हवाले से बहुत सारे कुरान के आयात हैं और बहुत सारे अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, लेकिन आज उस पर सही मानों में हम न चलने की वजह से ये सारे फितने फसाद हमारे उम्मत के अंदर पैदा हुए हैं। ख़ास तौर से सलम इलाक़े में, हमारे अपने इलाक़ों में बहुत सारे ज़िम्मेदार भी मौजूद हैं, जो अपने गली के ज़िम्मेदार हैं, अपने मस्जिद के ज़िम्मेदार हैं, अपने अपने इलाक़ों के ज़िम्मेदार हैं। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि बाज़ ज़िम्मेदार भी इन चीज़ों में मुलविस हैं, जिसकी वजह से हालात आए दिन और बदतर होते जा रहे हैं। तो इसके अलावा भी इत्तेहाद पर भी बात हुई कि इत्तेहाद कोई ख़ास मौके का नाम नहीं है, ख़ास ज़माने का नाम नहीं है। इत्तेहाद क्या कोई एक वक्ती इत्तेहाद हो गया और चले गए, ऐसा नहीं है। इत्तेहाद कहते हैं कि शूर संभालने के बाद से लेकर मौत तक हम गले लगाना, उसको इत्तेहाद कहते हैं, और उसके तकाज़ों को पूरा करना, उसको इत्तेहाद कहते हैं। हमारा इत्तेहाद क्या है? अफसोस के साथ कहता हूँ मैं कि एमएलए इलेक्शन होता है, थोड़ी देर का इत्तेहाद होता है, एमपी इलेक्शन होता है, थोड़ी देर का इत्तेहाद है, हमारे अपने गली कोचों में इलेक्शन होता है, थोड़ी देर का इत्तेहाद है। इन इत्तेहादों से कुछ फ़ायदा होने वाला नहीं है, और इसमें और इख्तिलाफ आगे और बढ़ेंगे, इसमें ग्रुप हो जाएंगे शहरों के अंदर। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमारे अपने शहर के जितने भी लीडर्स हैं और जितने भी सियासतदान हैं, लीडर्स हैं और कॉरपोरेटर्स हैं, इन तमाम की अपनी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो बैठें, ख़ास तौर से अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम को लेकर बैठें, कुरान और शरीयत को लेकर बैठें, बैठकर गौर और फ़िक्र करें कि हम हमारे माशरे को कहाँ पर ले जा रहे हैं और किस हद तक हमारा माशरा तबाहकारियों की तरफ चला गया है। ये चंद दिनों के बाद सुनते हैं कि मर्डर का वाक़या हुआ, और चंद दिन नहीं गुज़रते फिर एक वाक़या हो जाता है, फिर चंद दिन नहीं गुज़रते और एक वाक़या होता है। तो फिर ये वाक़यात क्या हम सुनते रहें? क्या इसका कोई हल नहीं है? क्या हमारे माशरे के नौजवानों को सूद से दूर नहीं किया जा सकता? क्या जुए से दूर नहीं किया जा सकता? मटकों से दूर नहीं किया जा सकता? हमारे महल्ले के ज़िम्मेदारान इसके मुतालिक संजीदगी से फ़िक्र क्यों नहीं करते? तो इसी सिलसिले में बहुत सारी बातें आज जुमे के मौके पर भी आई हैं। मैं अपील करता हूँ ख़ास तौर से बीजापुर के तमाम लोगों से, तमाम मुसलमानों से और तमाम नौजवानों से मैं अपील करता हूँ कि भाई देखो, दुनिया बिल्कुल मुख्तसर है, हमें तो आखिरत की तरफ कूच करना है। जितने दिन हम दुनिया में हैं, हम हमारे अपने वालिदैन का अदब करें, बड़ों का इकराम करें,
اور سلیقہ سیکھیں اپنی زندگی کے اندر، خاص طور سے حلال روزی کی طرف جائیں. آپ خوب کمائیں، امیر بنیں، منع نہیں ہے، لیکن حلال روزی کی طرف جائیں. آج اللہ تعالیٰ نے بہت ذرائع رکھے ہیں، حلال روزی کی طرف جائیں، کوششیں کریں، اور اس کے علاوہ نماز روزے کو نہ چھوڑیں، مسجد کے پابند بنیں اور سنت والا لباس اختیار کریں. اور دیکھو، میں اس کے علاوہ بھی میری ہمیشہ کی یہ بات رہی ہے کہ میں کسی مسلک کے متعلق میں بات نہیں کرتا. میں تو بس یہ کہتا ہوں کہ ہمارا مسلک، ہم مسلمان ہیں، ہماری کتاب قرآن ہے، ہمارا جو مذہب سچا ہے، اور ہماری باتیں جو اللہ کے نبی کی سچی ہیں، احادیث رسول ہیں، انہی چیزوں پر ہمیں چلنا ہے بس. اس کے علاوہ کسی چیز کو، کسی آدمی کو مسلک میں بانٹنا نہیں ہے، اور ہر ایک کو آپ گلے لگائیں. آج موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے، نوجوانوں میں ہنر ہے، نوجوانوں میں شوق ہے، نوجوانوں میں جذبہ ہے، سب کچھ ہے، لیکن ان کو غلط راہوں پر ڈالنے کی وجہ سے یا غلط راہوں پہ جانے کی وجہ سے ہم دیکھتے نہیں بیٹھنا چاہیے، بلکہ اس کا فوراً، اس کا فی الفور اس کا علاج کی فکر کرنا چاہیے. ورنہ یہ پھوڑا جو آگے چل کر ناسور بن سکتا ہے، کینسر بن سکتا ہے، پھر اس کے بعد معاشرے کے اندر اور خراب تباہیاں ہو جائیں گی. بہرحال آج اسی موضوع پہ بہت ساری باتیں ہوئیں. قرآن مجید میں اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. خاص طور سے اس کے اندر شراب کی حرمت کو بیان کیا گیا ہے کہ شراب حرام ہے، شیطان کا عمل ہے. دوسری جگہ الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس. فرمایا کہ جو لوگ سود کھاتے ہیں کل قبروں سے اس حال میں اٹھیں گے کہ شیطان نے ان کو خبتی بنا دیا ہو، مطلب یہ کہ ان کو پاگل بنا دیا ہو. تو بہرحال ایسے بہت سارے آیات قرآن مجید میں موجود ہیں، احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں. شرک سے بچو، جادو کرنے سے بچو، اور اس کے علاوہ سود سے بچو، اور اس کے علاوہ رشوت سے بچو، شراب سے بچو، غصے سے بچو. بہت سارے احادیث ہمارے پاس موجود ہیں. تو بہرحال آج ہمیں چاہیے کہ ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے معاشرے کے اس بگاڑ کو ختم کرنے کے لیے ذمہ داران سے بھی پرخلوص گزارش ہے کہ وہ اپنی میٹنگز کا قیام کریں، اور فوری طور پر کچھ نہ کچھ ایسے ایکشنز لیں کہ ہماری گلی کوچے کے اندر کوئی غلط نہ ہو، اور کچھ لڑائی جھگڑے کے باتیں نہ ہو، گالی گلوچ نہ ہو، اور ہمارے نوجوان جو بے روزگار ہیں ان کو روزگاری کا فراہم کرنے کے لیے کوئی ایسے ذرائع فراہم کرنے کی کوشش کریں جس کے ذریعے سے ان کا دن اچھے حالت میں نکلتا ہو. اللہ تعالی ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت خاص طور سے بیجاپور کے پورے مسلمانوں میں اتحاد اتفاق نصیب فرمائے. ہر قسم کی یہ برائیوں کو اللہ تعالی ہمارے اس جڑ سے ختم ہونے کے اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے. آمین وآخر دعوانا الحمدللہ. حضرات، یہ ابھی جو آپ نے مولانا کا بیان سنا، یہ جامع مسجد بیجاپور کی ایک واحد ایسی مسجد ہے جہاں اکثر جو ہے ہمارے امام صاحب جو ہے شہر کے جو برننگ پرابلمس ہوتے ہیں، جو مسائل ہوتے ہیں، ان پر ذکر کیا کرتے ہیں. کیونکہ آج حالات کچھ اس طرح بگڑے ہوئے ہیں کہ ہر آدمی اس فکر میں تو ہے کہ بھئی اسے کیا کیا جائے، لیکن سوچتا ہے، سنتا ہے اور چلا جاتا ہے. جیسے مولانا نے آواز دی ہے کہ بھئی ہماری یہ ذمہ داری ہے، محلے کی ذمہ داروں کی کہی ہے، یا اور شہر کے ذمہ دار کہی ہے، سیاستدانوں کی ذمہ داری کہی ہے کہ وہ لوگ بیٹھیں. اب اتحاد کی جو بات کہی گئی ہے، اتحاد زندگی ہے اور اختلاف موت ہے. اب ہم سوچیں کہ ہم لوگ زندگی چاہتے ہیں کہ موت چاہتے ہیں. اگر زندگی چاہتے ہیں تو اتحاد کے ساتھ مظاہرہ کریں، ملیں، بیٹھیں، اس کے لیے فکر کریں، مشورہ کریں. اب یہ ایک ہی بات جو ہے کہی جاتی ہے کہ بھئی ملیں گے، بیٹھیں گے، نشستن گفتن برخاستن والی بات ہو رہی ہے، کسی کو اس کی فکر نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہے گلی کوچوں میں جدھر چاہے منمانی جو بھی غلط حرکتیں کر رہے ہیں. اب مولانا جیسے کہا کہ بھئی شراب کی وجہ کہی ہے، جوا کی وجہ سے کہی ہے، یا سود کی وجہ سے کہی ہے. ایسے بہت سارے خرافات ہو رہے ہیں کیونکہ ہمارے نوجوانوں کے پاس کوئی ڈھنگ کا روزگار نہیں ہے. بہت ساری اسکیمیں ہیں گورنمنٹ کی، لیکن وہاں پہنچنے کے بعد اس کا فائدہ ان کو نہیں مل پاتا، صحیح گائیڈنس نہیں مل پاتی، اور رشوت کا بازار گرم ہے، اس وجہ سے وہ پریشان ہوتے ہیں. لیکن خالی دماغ جو ہے شیطان کا اڈا ہے. اسی لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہمارے بچوں کو جو ہے کسی نہ کسی روزگار میں ان کو جوڑتے رہیں، ان کو دلاتے رہیں. ورنہ یہ ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والو، تمہاری داستان تک نہ ہوگی، داستان ہوں گے. یہ تو پورے ملک کے لیے ہے، لیکن ہماری قوم کے لیے کیا ہوگا؟ ہماری حالت بھی یہ ہوگی. اس لیے میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ جب بھی یہ آواز لگتی ہے تو سارے امت مسلمہ کو چاہیے کہ بیٹھیں، فکر کریں، سوچیں، اور اس کے لیے کچھ نہ کچھ کام کرنے کی فکر کریں. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور خبروں کے لیے بی نیوز نیشن کے لیٹسٹ نیوزوں کو اپنے موبائل میں دیکھنے کے لیے یوٹیوب میں بی نیوز نیشن کے چینل کے سبسکرائب آئیکن کو دبائیں، اور پھر
बेल आइकॉन को दबाने पर आप लेटेस्ट न्यूज़ों को देख सकते हैं।